السلام علیکم، میرا نام محمد مدثر ہے اور میں پنجاب کے شہر میں کمالیہ میں رہتا ہوں اور یہ میری زندگی کا پہلا ولوگ ہے اور میں نے پرائمری کی ہے، اس کے بعد میں حفظ کرنے لگا ہوں، میرے 13 سپارے ہو چکے ہیں اور آج میں اپنی حفظ کر آیا ہوں اور یہاں پہ ماشاءاللہ کافی چیزیں لگے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں پیچھے سرسوں بھی ہے اور یہاں پہ کنک ہے اور مجھے نا لائک اور شیئر سبسکرائب کر دینا، انشاءاللہ میں آپ مجھے سپورٹ کریں، میں اور آگے ویلوگ بناؤں گا، یہ میرا پہلا ویلوگ تھا۔